11 हो जाएगा, लेकिन मैंने सिर्फ एक लफ्ज़ यानी मैंने सिर्फ एक को सेलेक्ट किया था, इसलिए सिर्फ एक सेलेक्ट हो गया। मैंने कंट्रोल जेड प्रेस किया, कंट्रोल जेड प्रेस करने के बाद कंट्रोल ए यानी कि ऑल सिलेक्शन के लिए मैंने कंट्रोल ए प्रेस किया। कंट्रोल ए प्रेस करने के बाद सिंपल आप 11 साइज टाइप कीजिए, इसके बाद इंटर प्रेस कीजिए। इंटर प्रेस करने के बाद आपका जो डॉक्यूमेंट का साइज़ है इसी तरह आपके पास आ गया है। आप लोग देख सकते हो इसका जो साइज़ है हमारे पास नॉर्मल डॉक्यूमेंट MS वर्ड का 11 में हो गया है। इसी तरह आप हमारे पास जो अगला ऑप्शन है हमारे पास चेंज केस का जो हमारे पास ऑप्शन है, सिंपली मैं पेड़ से फार्मूला इंटर करता हूँ इक्वल्स टू रेंट ब्रैकेट शुरू बंद इंटर। हमारे पास पैराग्राफ कुछ ज़्यादा आ गया है, मैंने सबको ख़त्म किया, सिर्फ हमने एक पैराग्राफ को रखा। पैराग्राफ को रखने के बाद हमारे पास जो ग्रामेटिकली तरीका है, प्रॉपर तरीका है, यानी कि हम स्टार्टिंग लेटर इंग्लिश में स्टार्टिंग लेटर कैपिटल में रखते हैं और जो हमको प्रॉपर नाउन आता है उसे भी हम कैपिटल, फर्स्ट लेटर जो है वो हम कैपिटल रखते हैं और डॉट के बाद भी हम पहले लेटर को कैपिटल रखते हैं। अगर आप चाहते हो तो आप ये जो केस है नॉर्मल MS वर्ड जो राइटिंग या जो डॉक्यूमेंट है वो नॉर्मल यानी ग्रामेटिकली तरीके के मुताबिक देता है। अगर आप चाहते हैं कि आप अपने डॉक्यूमेंट का साइज़ चेंज करें तो आप चेंज केस पे जाए। चेंज केस पे जाने के बाद लोअर केस पे क्लिक कीजिए। लोअर केस पे क्लिक करने के बाद आपके डॉक्यूमेंट में यानी कि आपके सिलेक्शन में जितने भी टेक्स्ट यानी जितने भी लेटर्स है वो सब के सब लोअर केस में कन्वर्ट हो जाते हैं, यानी कि इस सिलेक्शन में एक लेटर भी कैपिटल में नहीं रह जाएगा। अगर आप चाहते हो कि आपके डॉक्यूमेंट में सब के सब जो जितने भी सिलेक्शन के अंदर लिखाई है वो सब के सब कैपिटल लेटर में आ जाए तो आप ऊपर केस पे क्लिक कीजिए। ऊपर केस पे क्लिक करने के बाद जो आपका लिखाई है वो सिंपल कैपिटल केस में तब्दील हो जाएगा। अगर आप चाहते हो तो कैपिटलाइज ईच वर्ड यानी कि हर एक अल्फाज का स्टार्टिंग लेटर कैपिटल हो तो कैपिटलाइज ईच वर्ड पे क्लिक कीजिए। कैपिटलाइज ईच वर्ड पे क्लिक करने के बाद आप लोग देख सकते हो कि हमारे पास हमारे कंप्यूटर में अभी चेंज नहीं होता जाएगा, लेकिन आप लोगों के अभी चेंज हो गया। वीडियो प्रोवाइड पावरफुल आप लोग देख सकते हो कि हर एक अल्फाज का पहला लेटर कैपिटल बन गया है। और हमारे पास आखिरी ऑप्शन जो है टॉगल केस का जो काम है वो ये है कि अल्फाज का पहला लेटर जो है वो स्मॉल लेटर में हो और बाकी जितने भी अल्फाज का वो लेटर हो वो कैपिटल हो। ये गलत तरीका है, इसका इस्तेमाल बहुत कम है, लेकिन फिर भी MS ऑफिस में मौजूद है। अभी आप लोग देख सकते हो MS ऑफिस के एडमिनिस्ट्रेटर ने यहाँ पर से सुरख लकीर कर दिया, यानी कि इसे गलत साबित कर दिया ऑफिस ने भी कि आप ये ऑफिशियली यूज़ इसका नहीं कर सकते हो और आप सिंपली इसे यूज़ कर सकते हो, लेकिन फिर भी ये जो दफ्तरी काम हो इसमें से हम ये स्टाइल बिल्कुल यूज़ नहीं करते हैं। ये गलत तरीका है। आप लोग फिर से सेलेक्ट कीजिए। सेलेक्ट करने के बाद सेंटेंस के जो है वो ग्रामर के मुताबिक है, आप इसे इस्तेमाल कर सकते हो। फ़र्ज़ करें अगर आपके पास कोई डॉक्यूमेंट हो और इसमें कुछ गलतियाँ मौजूद हो, यानी कि ये वही हमारे पास मौजूद है डॉट के बाद है और ये हमने यहाँ स्मॉल लेटर में लिख दिया। यहाँ पर W मौजूद है हमारे पास, ये भी हमने स्मॉल लेटर में लिख दिया। इसी तरह फर्स्ट लेटर जो है V हमने इसे भी ख़त्म किया और स्मॉल लेटर में लिख दिया। इसी तरह हमारे पास सिर्फ ये एक पैराग्राफ है। अगर आपके पास बहुत सारे डॉक्यूमेंट हो और आप इसे मैनुअली भी तब्दील नहीं कर सकते हो और अगर आपके पास टाइम भी कम हो तो आप चेंज केस से आसानी से काम ले सकते हो। सिंपली सेलेक्ट कीजिए। सेलेक्ट करने के बाद जाइए सेंटेंस केस पे। सेंटेंस केस पे जाने के बाद आप लोग देख सकते हो ये YB ऑटोमेटिक
کریکٹ ہو گیا ہے، یعنی کہ کیپٹل لیٹر میں چینج ہو گیا ہے، یہ ڈبلیو بھی کیپٹل لیٹر میں چینج ہو گیا ہے، یہ وائی بھی کیپٹل لیٹر میں چینج ہو گیا ہے۔ جتنے بھی ڈاکومنٹ میں آپ کے پاس گرامر کے مطابق غلطیاں وہ ختم کر کے آپ کا ڈاکومنٹ صحیح کر کے رکھ دیتا ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس اگلا جو آپشن ہے وہ بیک گراؤنڈ کلر ہے۔ سمپلی میں نے یہ پیراگراف سلیکٹ کیا، سلیکٹ کرنے کے بعد میں ٹیکسٹ ہائی لائٹ کلر پہ جاتا ہوں۔ کلر پہ جانے کے بعد میں نے یہ یلو کلر سلیکٹ کیا، سلیکٹ کرنے کے بعد ہمارے جو کلر کا بیک گراؤنڈ کلر ہے وہ یہاں آپ لوگ دیکھ سکتے ہو کہ یلو چینج ہو گیا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہو تو آپ اسے ختم بھی کر سکتے ہو، یعنی کہ نو کلر پہ کلک کیجئے، نو کلر پہ کلک کرنے کے بعد کلر ختم ہو جائے گا۔ اگر آپ دوسرا کلر پسند کرنا چاہتے ہو تو آپ یہ کلر بھی استعمال کر سکتے ہو۔ بہت سارے کلر آپ کے پاس یہاں پر موجود ہے اور آپ اسے استعمال کر سکتے ہو۔ میں نے اسے ختم کیا، ختم کرنے کے بعد ہمارا ڈاکومنٹ نارمل بن گیا ہے۔ ابھی نیکسٹ آپشن جو ہمارے پاس فونٹ میں موجود ہے وہ ہے ٹیکسٹ کلر۔ ٹیکسٹ کلر جو ہے ہمارے پاس اسی طرح موجود ہے، جو بھی کلر آپ چاہتے ہو تو آپ اسے اپلائی کر سکتے ہو۔ یہاں پر مور کلر ہے آپ کے پاس، مور کلر پہ کلک کرنے کے بعد آپ مینولی یہاں پر سے کلر مکس کر سکتے ہو اور اس کے بعد اوکے کر سکتے ہو۔ اسی طرح آپ کے جو ڈاکومنٹ کا کلر ہے وہ اسی طرح چینج ہو گیا ہے۔ اور نیچے جو آپشن ہے گریڈینٹ کلر، گریڈینٹ کلر میں آپ دو قسم کے کلر دے سکتے ہو، یعنی کہ وائٹ اور سفید مینولی مکس ہو گیا ہے، آپ اسے سمپل استعمال کر سکتے ہو۔ یہ بھی اگر آپ اسے تھوڑا سائز دیجئے تو یہ بہت اس کا جو لک ہے بہت خوبصورت آتا ہے۔ آپ اسے ڈیزائننگ وغیرہ اگر آپ چاہتے ہو، ڈیزائن سی وی بناتے ہو یا کوئی اور ڈیزائننگ کرتے ہو تو آپ اگر اس اسٹائل کا استعمال کریں تو آپ کا ڈاکومنٹ بہت خوبصورت ہوگا۔ یہاں پر جائیے گریڈینٹ پہ، مور گریڈینٹ پہ جائیے، مور گریڈینٹ پہ جانے کے بعد آپ اسے مینولی کر سکتے ہو، یعنی کہ نو فل پہ بھی کلک کر سکتے ہو۔ نو فل سالڈ فل پہ کلک کیجئے، سالڈ پہ کلک کرنے کے بعد صرف آپ کے پاس ایک کلر آتا ہے، آپ سمپل ایک کلر چوز کر سکتے ہو۔ اور اگر آپ چاہتے ہو گریڈینٹ پہ تو گریڈینٹ پہ جانے کے بعد آپ کے پاس بہت سارے سیٹ اپ آتے ہیں۔ یہاں پر سے آپ لینئر پہ کلک کیجئے یا ریڈیل، یعنی کہ یہ مختلف قسم سے آپ اس کا جو کلر ہے یعنی کہ کس طریقے سے ہو، لینئر ایک سیدھا سا سٹائل ہے، ریڈیل یعنی کہ گول دائرے جیسا سٹائل ہے، ریکٹینگولر مربع جیسا ہے، مستطیل جیسا، پاتھ بھی ایک سٹائل جیسا ہے۔ اس کے بعد میں نے سمپل لینئر پہ کلک کرا، لینئر پہ کلک کرنے کے بعد ڈائریکشن چینج کیا، یعنی کہ نیچے سے اوپر یا اوپر سے نیچے، لیفٹ سے رائٹ یا رائٹ سے لیفٹ، جو بھی آپ چاہتے ہو تو آپ اسے میں نے یہ سلیکٹ کیا۔ سلیکٹ کرنے کے بعد آپ اینگل جو ہے 45 اینگل پہ ہے، آپ یہاں نیچے آ جائیے، یہاں پر سے کلر آپ لوگ چینج کر سکتے ہو۔ میں نے یہ کلر جو ہے یلو سلیکٹ کر لیا، اور یہ جو تیسرا کلر ہے میں یہ سبز سلیکٹ کرتا ہوں، اور یہ جو پہلا والا آپشن ہے وہ میں بلو رکھ دیتا ہوں۔ اس کے بعد آپ لوگ دیکھ سکتے ہو، آپ اسے کم بھی کر سکتے ہو، زیادہ بھی کر سکتے ہو، اس میں سے پوائنٹ آپ ایڈ بھی کر سکتے ہو، اسی طرح اور پوائنٹ ڈیلیٹ بھی کر سکتے ہو۔ اسی طرح ٹرانسپیرنسی جو ہے، شفافیت، آپ اسے بڑھا بھی سکتے ہو اور گھٹا بھی سکتے ہو۔ اسی طرح برائٹنیس جو ہے آپ اسے بھی کم کر سکتے ہو اور زیادہ بھی کر سکتے ہو۔ اسی طرح میں نے زیادہ کم کر لیا۔ کم کرنے کے بعد میں سمپلی یہ وہ جو مینیو ہے میں کلوز کرتا ہوں۔ کلوز کرنے کے بعد آپ لوگ دیکھ سکتے ہو کہ ہمارا جو ڈاکومنٹ ہے وہ بہت سٹائلش بن گیا ہے۔ آپ اسے اسی طرح استعمال کر سکتے ہو، یعنی کہ فونٹ پہ جائیے، فونٹ پہ جانے کے بعد گریڈینٹ پہ جائیے، گریڈینٹ پہ جانے کے بعد آپ کے ساتھ مختلف قسم کے لک آتے ہیں، اور آپ جو بھی پسند کرتے ہو اسے سمپلی استعمال کر سکتے ہو۔ یہ ہمارے پاس ٹیکسٹ کلر کا آپشن تھا۔ اور آخری جو ہمارے پاس فونٹ مینیو میں جو آخری آپشن ہے کلیئر آل فارمیٹنگ کے، یعنی جتنی بھی فارمیٹنگ ہم نے اپلائی کیا ہے وہ سب کے سب ایک کلک کے ساتھ ختم ہو جائے گا۔ کلیئر فارمیٹنگ پہ کلک کرا، کلیئر فارمیٹنگ پہ کلک کرنے کے بعد ہمارے جو ڈاکومنٹ کا سٹائل تھا وہ نارمل یعنی سمپل بن گیا ہے۔ یہ ہمارے پاس ایم ایس ورڈ کا فونٹ مینیو تھا۔
ابھی میں نے یہ ایکسپلین کیا، انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں باقی ایکسپلینیشن بھی کروں گا پیراگراف مینیو کے بارے میں۔ چلے ملوں گا اگلے ویڈیو میں، خدا حافظ۔